नाजरीन आदाब, DD उर्दू की इस ख़ास पेशकश कौमी यकजहती में सूफिया किराम का किरदार लेकर मैं डॉक्टर हफीज़ुर रहमान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम बात करेंगे उन सूफिया किराम की जो दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक से हिंदुस्तान की सरज़मीन में तशरीफ़ लाए। उन्होंने यहाँ के रंगों से मोहब्बत की, यहाँ की तहज़ीब से मोहब्बत की, यहाँ के लोगों से मोहब्बत की और इस वतन को अपना वतन बनाया। अजमेर के गरीब नवाज से लेकर दिल्ली के महबूब इलाही तक, कश्मीर के शाह हमदान से लेकर गुलबर्गा के गेसू दराज तक बेशुमार ऐसे सूफिया किराम हैं जो हिंदुस्तान के तूलो अर्ज़ में फैले हुए हैं। उन्हीं में एक नाम हलकट्टा शरीफ ज़िला गुलबर्गा के हज़रत बादशाह मियाँ साहब कादरी चिश्ती का है, जिनका उर्स आजकल रवा दवा है और जिनके उर्स में महाराष्ट्र, दक्कन और मुख्तलिफ़ सूबों से अक़ीदतमंद हज़ारों की तादाद में हाज़िर होते हैं। नवाजता है जो सबको वो दिल नवाज है तू, नियाज़मंद है सब और बेनियाज़ है तू, ज़माने भर के बनाता है सारे बिगड़े काम, करीम सारे ज़माने का कारसाज है तू। आज इस मौजू पर हमारे साथ गुफ्तगू करने के लिए 3 मुअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं। पहले मेहमान हैं जनाब प्रोफेसर मोइनुद्दीन जिना बड़े साहब, जो उर्दू के प्रोफेसर हैं जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में। दूसरे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं जनाब मोहतरम डॉक्टर जमील मानवी साहब, जो सहारनपुर से तशरीफ़ लाए हैं। तीसरे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं मौलाना हसनुल हाशमी साहब, जो आलिम दीन होने के साथ साथ हाशमी रूहानी मरकज़ देवबंद से वाबस्ता हैं। इन मुअज़्ज़ज़ मेहमानों से जानने की कोशिश करेंगे कि हिंदुस्तान की गंगा जमनी तहज़ीब में सूफिया किराम का क्या रोल रहा है। सबसे पहले मैं हाज़िर होता हूँ प्रोफेसर मोइनुद्दीन जिना बड़े साहब की खिदमत में और आपसे जानने की कोशिश करते हैं कि हिंदुस्तानी गंगा जमनी तहज़ीब में सूफिया किराम का क्या किरदार है। हफीज़ुर रहमान साहब, गंगा जमनी तहज़ीब मखलूत तहज़ीब है, मिलवा तहज़ीब है और मुख्तलिफ़ अफराद और गिरोह जो माशरे के हैं उनके शीर व शक्कर होकर जीने का जो एक ढंग है वो गंगा जमनी तहज़ीब की शिनाख्त है जी। सूफिया कराम के यहाँ भी बुनियादी तौर पर चूँकि वो इस्लाम यानी इस्लाम बमानी कुरान शरीफ और अहादीस की रोशनी में अपनी ज़िंदगी की राहें मुतय्यन करते रहे हैं और वो मज़हब की बुनियाद पर, ज़ात की बुनियाद पर, रंग की बुनियाद पर, नस्ल की बुनियाद पर अल्लाह के बंदों में किसी नौ की तफरीक़ कभी रवा उन्होंने नहीं रखी जी। मुझे एक वाक़या याद आ रहा है, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया और हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह जमुना के किनारे एक शाम वज़ू कर रहे हैं जी। और वहीं जमुना के किनारे कुछ लोग शाम की आरती भी कर रहे हैं जी। और हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया ने उनकी तरफ देखकर कहा कि हर कौम रास्त राही, दीनी व क़िबला गाही जी। हज़रत अमीर खुसरो ने मिसरे पर मिसरा फ़ौरन चश्मा किया, मन क़िबला रास्त करदम बरसमते कच कुलाई। हज़रत अमीर निज़ामुद्दीन औलिया की कुल्हा उस वक्त ज़रा सी तिरछी थी जी। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया का ये कहना कि हर कौम रास्त राही, दीनी व क़िबला गाही जी, गोया एक से ज़ायद रास्तों के होने को तस्लीम करना जी और उनके एहतराम को ख़ुद पर वाजिब कर लेना जी। ये बुनियादी नुक्ता है जो तसव्वुफ़ और सूफिया की ज़िंदगी का महवर रहा है। गोया कि सूफिया किराम ने मज़ाहिब और ज़ात के फ़र्क से ऊपर उठने के बाद इंसानियत को जोड़ने की कोशिश की। अब हम हाज़िर होते हैं जनाब डॉक्टर जमील मानवी साहब की खिदमत में और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि औलिया किराम की ऐसी कौन सी खुसूसियात हैं जो आम इंसान को मज़हब, ज़ात, बिरादरी, इलाक़ा इससे ऊपर उठने के बाद अपनी तरफ मुतवज्जह करती हैं। बहुत बेहतर डॉक्टर साहब, जैसा भी डॉक्टर साहब ने फरमाया है कि तसव्वुफ़ की रूह तो हमारे हज़रात सूफिया कराम के यहाँ भी वही है जो हज़रात उलमाए कराम के यहाँ रही है।
अतीउ अल्लाह व अतीउ रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम। यहाँ इसमें एक इजाफ़ा उन्होंने जो अपने ज़िम्मे लिया है हज़रात सूफिया कराम ने, वो ये था कि यहाँ सिर्फ इताअत उन्होंने नहीं रखी है, अल्लाह से गायत दर्जा मोहब्बत, अल्लाह के रसूल से गायत दर्जा मोहब्बत और अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत। अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत ने उन्हें उस मकाम पे खड़ा किया कि उनके यहाँ रंग व नस्ल का भेद ख़त्म हो गया। और इस वजह से हज़रात सूफिया कराम के यहाँ जब मुख्तलिफ़ तबक़ात के लोग जौक़ दर जौक़ आते थे तो वो उसका अपनी आँखों से मुशाहिदा करते थे उस बात का कि ये कितने ऐसे मकामात हैं जहाँ कुओं पे पानी नहीं पीने दिया जा रहा है, जहाँ नल पे पानी नहीं पी सकते हैं, जहाँ साथ खड़े नहीं हो सकते, जहाँ खुशियाँ इकट्ठे मना नहीं सकते। यहाँ ये वो मकाम है कि जहाँ इतने अकाबिर इकट्ठे हैं, इतने ज़िम्मेदार हैं और यहाँ बिला तफरीक़ मज़हब व मिल्लत सबको गले से लगाया जा रहा है, सबके दुख दर्द को सुना जा रहा है और उनके दुख में शरीक होने की अमली जिद्दोजहद है इसमें। तो ये जो फ़िक्र थी अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत की, उन्होंने उन्हें मरजाए अवाम बनाया। जी मौलाना हसनुल हाशमी साहब, चूँकि आप आलिम दीन हैं और तसव्वुफ़ के हकीकी माना क्या हैं और शरई एतबार से इसका क्या सबूत है, ये हम जानने की कोशिश करेंगे। बहुत खूब, बहुत ही अच्छा सवाल है डॉक्टर साहब। देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में भी तसव्वुफ़ था जी, और आपने ये तसव्वुफ़ की तशरीह करते हुए एक मरतबा ये फरमाया था कि तसव्वुफ़ का नाम न लेकर आपने ये इरशाद फरमाया कि तुम अल्लाह की इबादत इस तरह करो कि जैसे तुम अल्लाह को देख रहे हो, और अगर तुम ऐसा नहीं कर सकते तो फिर ये तो यकीन रखो कि इबादत करते हुए अल्लाह तुम्हें देख रहा है। जी, तसव्वुफ़ की असल बुनियाद ये है कि हम अल्लाह से मोहब्बत करें। अल्लाह से सब मोहब्बत करते हैं, नबियों ने भी मोहब्बत की, अवाम ने भी मोहब्बत की, अल्लाह के सब बंदे अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। लेकिन सूफिया कराम की जो मोहब्बत है वो सबसे अलग थलग है। इसके लिए मैं एक शेर आपकी खिदमत में पेश करता हूँ कि मोहब्बत तेरे जलवे कितने रंगा रंग जलवे हैं, कहीं महसूस होती है कहीं मालूम होती है। सूफिया कराम की मोहब्बत मालूम होती थी और सूफिया कराम अल्लाह से मोहब्बत करने में इतने गहराइयों में चले जाते थे कि देखने वाला ये समझता था कि वाक़यतन अल्लाह का बंदा है, वो अल्लाह के हर रंग में रंग जाते थे। जैसा कि हमारे दोनों मेहमानों ने फरमाया डॉक्टर साहब सूफिया इकराम के बारे में, हम ये देखते हैं कि हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया, अबू अली शाह कलंदर और सरमद शहीद, ये तीनों ऐसे नाम हैं कि इनके पास जब बड़ी तादाद में गैर मुस्लिम हजरात आने लगे तो उन्होंने अपनी दरगाह का लंगर भी वेजिटेरियन कर दिया और ख़ुद वेजिटेरियन हो गए थे ताकि उसे सब लोग खा सकें। तो इसके पीछे क्या फ़लसफ़ा था? फ़लसफ़ा ज़िंदगी का बुनियादी मकसद उनका अवाम तक अपना पैगाम पहुंचाना है जी, अपनी बात अवाम तक पहुंचानी है तो कुछ ऐसा किया जाए कि अवाम उन तक पहुँचे। जी, लिहाजा ज़रूरी ये हो जाता है कि किसी हद तक अपने आप को उनके लिए काबिल कबूल हम बनाएं खुद को। जी, अगर किसी चीज़ से उनकी तबीयत इकरा करती है जी, और हम उसी चीज़ को बीच में लिए बैठे रहें जी, तो जाहिर सी बात है कि आने वाला उल्टे पैरों लौट जाएगा। जी, फासलों को मिटाना जी, सूफिया का काम है। ये तो बराए वसल आए हुए हैं, जी, बराए फसल तो नहीं आए थे। जी, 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 लिहाजा तमाम वो गैर ज़रूरी हवाले जी, जो तफरीक का सबब बनते हैं, जी, उन तमाम गैर ज़रूरी हवालों को यकसर मिटा देना, जी, दरमियान से हटा देना, जी, ये उनकी पॉलिसी रही है। ये सूफिया इकराम की बहुत खूब। मैं डॉक्टर साहब आपसे जानना चाहता हूँ, चूँकि आप शायर भी हैं और जाहिर सी बात है कि हज़रत अमीर खुसरो को आपने पढ़ा होगा और अमीर खुसरो का नाम एक वतन परस्त की हैसियत से, एक सिपाही की हैसियत से, एक मुरीद की हैसियत से, एक शायर और तारीख़ निगार की हैसियत से बड़ा नुमायाँ है और कौमी हम आहंगी के लिए जो उनके नज़रियात हैं, तो इसको आप किस नज़रिए से देखते हैं? उन्होंने जिस तरह मौसीक़ी का हिंदुस्तानीकरण किया और एस्ट्रोलॉजी से उसको जोड़ा,
تو اس سلسلے میں آپ بات ذرا سی ڈاکٹر صاحب اس سے پہلے سے شروع کرنا چاہوں گا، جیسا ہمارے ڈاکٹر مولانا حسن الہاشمی صاحب نے فرمایا محبت کی، محبت سب سے یہ بالکل ابتدائی عہد کے صوفی لوگوں میں ایک بہت اہم نام ہے حضرت رابعہ بصری علیہ الرحمہ۔ وہ انہوں نے ایک بار انہیں دیکھا کسی نے کہ ان کے ایک ہاتھ میں آگ ہے اور ایک ہاتھ میں پانی ہے، جذب کی کیفیت ان پہ طاری ہے۔ پوچھا کہ رابعہ کہاں جا رہی ہیں؟ کہا کہ میں اس آگ سے جنت کو جلاؤں گی اور اس پانی سے جہنم کو بجھا دوں گی۔ پوچھا آپ ایسا کیوں کرنا چاہتی ہیں؟ کہ میں ایسا اس لیے کرنا چاہتی ہوں کہ خدا کی عبادت، خدا کی اطاعت اس کی محبت سے کی جانی چاہیے، نہ جنت کے موہ میں کی جانی چاہیے، نہ جہنم کے خوف سے کی جانی چاہیے۔ تو یہ جو بنیادی فلسفہ محبت کا ہے، حضرت امیر خسرو اس محبت کے فلسفے کے وارث ہیں ڈاکٹر صاحب۔ اور جیسا آپ نے اپنی گفتگو کا آغاز میں فرمایا، وہ بہت ہی خوبصورت باتیں آپ نے کہی ہیں کہ حضرات صوفیہ نے مختلف مقامات سے آئے ہیں تو انہوں نے ہندوستان کی مٹی میں اپنے آنسوؤں کے بیج بوئے ہیں، محبتیں بوئی ہیں، محبتیں اس بیج سے پیدا ہوئی ہیں، اس پہ محبتوں کے پھل پھول آئے۔ حضرت امیر خسرو جو ہیں یہ حضرت نظام الدین دہلوی علیہ الرحمہ کے بوئے ہوئے بیج کے پھل پھول ہیں۔ حضرت نظام الدین علیہ الرحمہ کی انسانیت دوستی آپ جانتے ہیں، آخر میں کھانا پینا تقریباً چھوٹ گیا تھا۔ جو خادم خاص ہیں، ایک بار اس نے عرض کیا کہ سرکار عالی آپ نے کھانا چھوڑ دیا ہے، صرف ایک وقت کا کھانا کھا رہے ہیں اور وہ بھی بہت گنے چنے لقمے کھاتے ہیں، اور آج یہ لقمہ بھی آپ کا ہاتھ میں رکھا ہے۔ آنکھ سے آنسو جاری ہیں۔ فرمایا کہ یہ سوچ کے منہ میں نوالا نہیں چلتا کہ دہلی کے فٹ پاتھ پہ ہزارہا عوام بھوکے پیٹ سوتے ہیں۔ کل حشر میں خدا نے سوال کر لیا کہ نظام الدین تو کھانا کھاتا رہا اور میری مخلوق بھوکی سوتی رہی، تو کیا جواب دوں گا؟ یہ کیفیت تھی ان کی۔ تو اس محبت نے حضرت امیر خسرو کے دل میں بہت جگہ پیدا کی، وہ ان کی محبت کے صحیح معنی میں وارث ہیں۔ بہت خوب۔ اچھا مولانا، میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ بے شمار تاریخ میں ایسی بڑی شخصیات گزری ہیں، بادشاہان وقت گزرے ہیں، لیکن ان کی کچھ تاریخ پڑھنے والے لوگ ضرور ان کی ڈیٹ آف ڈیتھ جانتے ہیں، ورنہ ان کا کوئی عرس، کوئی تقریب نہیں منائی جاتی۔ لیکن اولیاء کرام کے بڑی تعداد میں عرس منائے جاتے ہیں، جیسا کہ ابھی عرس منایا جا رہا ہے ہلکٹہ شریف کی سرزمین پر ڈسٹرکٹ گلبرگہ میں، اور تمام دکن، مہاراشٹرا، بہت سارے صوبوں سے وہاں عقیدت مندوں کا ہجوم امٹ پڑا ہے۔ تو یہ عرس کیا ہے اور شرعی اعتبار سے اس کا مقصد کیا ہے منانے کا، اس کے پیچھے؟ دیکھیے، یہ جو ایک تو عرس اس لیے منایا جاتا ہے کہ چونکہ جس دن ان کی وفات ہوتی ہے ایک اس کی یاد تازہ رہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر 12 وفات وغیرہ کا پروگرام مسلمان کرتے ہیں۔ دوسرے یہ ہے کہ صوفیہ کرام نے جو حسن ظن کی ایک تحریک چلائی تھی کہ انہوں نے ہر ایک سے اپنے حسن ظن کو ہر حالت میں باقی رکھا، اور اس حسن ظن کی وجہ سے محبت عام ہوئی۔ مجھے ایک واقعہ اس وقت یاد آ رہا ہے کہ میاں میر رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ پنجاب کے ایک علاقے میں گئے، تو وہ وہاں جا کے پھر وہیں کے ہو کر رہ گئے۔ تو جب شاہجہاں بادشاہ کو یہ خبر ملی کہ میاں رحمۃ اللہ علیہ پنجاب میں ہی مقیم ہیں، اب وہ دلی نہیں آتے، تو شاہجہاں ان سے ملنے کے لیے پنجاب پہنچے اور اشرفیوں کی ایک تھیلی ان کی خدمت میں پیش کی۔ میاں میر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ بادشاہوں کے پیسے کو میں اپنے اوپر خرچ نہیں کرتا اور میں اس کو جائز نہیں سمجھتا۔ تو شاہجہاں رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تو آپ اس پیسے کو اپنے مریدوں پر خرچ کر دیں۔ تو میاں میر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا جو پیسہ میں اپنے لیے جائز نہیں سمجھتا وہ میں اپنے مریدوں کے لیے بھی جائز نہیں سمجھتا، لہذا انہوں نے اس تھیلی کو ٹھکرا دیا۔ شاہجہاں لاہور پہنچے، وہاں ایک اور بزرگ تھے مولانا ابوالحسن کے نام سے، وہ بھی صوفی تھے اور بزرگ تھے۔ شاہجہاں نے وہ تھیلی ان کی خدمت میں پیش کر دی، انہوں نے اس تھیلی کو قبول فرما لیا۔ تو شاہجہاں نے ان سے پوچھا کہ بزرگ آپ بھی ہیں، اللہ سے ڈرنے والے آپ بھی ہیں، شریعت کے پابند آپ بھی ہیں، اور میاں میر رحمۃ اللہ علیہ بھی شریعت کے پابند ہیں، وہ بھی خدا ترس ہیں، لیکن انہوں نے میرے پیسے کو ٹھکرا دیا تھا اور آپ نے میرے پیسے کو قبول کر لیا، اس کی وجہ کیا ہے؟ تو ابوالحسن رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا
کہ دیکھیے جتنی احتیاط میاں میر رحمۃ اللہ کے یہاں ہے اتنی احتیاط میرے ہاں یہاں نہیں ہے. وہ مجھ سے بڑے بزرگ ہیں, مجھ سے زیادہ اللہ سے ڈرتے ہیں, مجھ سے زیادہ محتاط زندگی گزار رہے ہیں. جی. شاہ جہاں ان کا جواب لے کر پھر میاں میر رحمۃ اللہ علیہ کے پاس پہنچے اور میاں میر رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ آپ نے تو میری تھیلی کو ٹھکرا دیا تھا, لیکن ابوالحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ابوالحسن صاحب نے میری تھیلی کو قبول فرما لیا, تو اس کی وجہ کیا ہے؟ تو میاں میر رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا کہ دیکھیے ابوالحسن جو ہیں وہ ایک سمندر ہیں اور میں ایک چھوٹا سا دریا ہوں. دریا میں ناپاکی گر جاتی ہے تو دریا ناپاک ہو جاتا ہے, اور سمندر میں کوئی گندگی گر جاتی ہے تو سمندر ناپاک نہیں ہوتا. یہ وہ حسن زن تھا جس حسن زن کی وجہ سے ان کی محبتیں عام ہوئیں, اور ان کے خلوص کی یہ برکتیں ہیں. آج بھی ان کے مزارات پر انسانوں کا جو جمع غفیر ہے, اور بلا تفریق مذہب و ملت ہر قسم کے لوگ ان کے مزارات پر آ رہے ہیں. یہ در حقیقت ان کی محبت اور اللہ سے ان کے خلوص کی سب سے بڑی دلیل ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آج کی تاریخ میں صوفیہ کرام کی تعلیمات کو قومی ہم آہنگی کے قیام میں اور ہندوستانی سرزمین میں آپ کتنا ریلیونٹ مانتے ہیں کہ ہمیں اسے کس طرح فالو کرنا چاہیے؟ کیا بنیادی میسج ہے ان کی زندگی کا؟ دیکھیے, قومی ہم آہنگی کا جو تصور اس وقت پایا جاتا ہے, جی, یہ تصور بنیادی طور پر ہمارے سیکولر معاشرے کا پیدا کردہ تصور ہے. جی, اور چونکہ معاشرہ جن بنیادوں پر اس وقت تشکیل پایا ہوا ہے, جی, ان کا تقاضا یہ ہے کہ یہ تصور اسی کے سبب معرض وجود میں آیا ہے. جی, جبکہ ہم جس زمانے کی بات کر رہے ہیں, عہد وسطیٰ کا معاشرہ, وہاں معاملہ بالکل دوسرا تھا. جی, وہاں کا معاملہ دونوں شیر و شکر ہو کے جی رہے تھے, جی, اور دونوں کی اپنی اپنی الگ دنیایں تھیں, لیکن رابطہ استوار تھا. جی, اور مکالمہ تھا, رابطہ استوار تھا, اور ہمسائے کا ہمسایہ پن زندہ تھا. جی, آج کے زمانے میں مسئلہ تو یہ ہے کہ صاحب, ہم جس فلیٹ میں رہتے ہیں, ہمارے پڑوس کے فلیٹ میں کون رہتا ہے ہم نہیں جانتے. جی, تو صوفیہ کرام کی تعلیمات بنیادی طور پر آدمی کو دل گداختہ فراہم کرتی ہیں. جی, دلوں سے شقاوت نکل جاتی ہے. جی, نرم دل ہوتے ہیں. جب نرم دل ہو جاتے ہیں تو پھر پوری دنیا اپنی سی لگنے لگتی ہے. ویسے بہت خوب. ڈاکٹر صاحب, اس سلسلے میں محبوب الہی کا ایک قول مجھے یاد آتا ہے کہ محبوب الہی نے فرمایا ہے کہ اگر دنیا نفرتوں کے کانٹے بچھاتی ہے تو ان کے مقابلے میں آپ محبتوں کے پھول بچھاؤ, تاکہ لوگ آپ بھی نفرتوں کے کانٹے بچھائیں گی تو دنیا نفرتوں سے بھر جائے گی. تو اس سلسلے میں آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ کہیں نہ کہیں ہم عرس بھی مناتے ہیں, سارے کام کرتے ہیں, لیکن جو صوفیہ کرام کی بنیادی تعلیمات ہیں اس سے تھوڑے بہت دور ہوتے جا رہے ہیں؟ بالکل ڈاکٹر صاحب, بات یہ ہے کہ ایک تو ہوتے ہیں ریچولز, جی, اور ایک ہوتی ہے کسی بھی عقیدے کی, کسی بھی عمل کی روح. جی, ہمارے یہاں بدنصیبی یہ ہے کہ نام ہمارے سامنے جو ہیں ہمارے اکابرین کے, وہ بہت روشنی کے مینار ہیں وہ لوگ. جی, خواجہ معین الدین چشتی اجمیری ہیں, حضرت نظام الدین دہلوی ہیں, حضرت مخدوم صابر کلیری علیہ رحمہ ہیں, جہاں کم سے کم 1000 لوگوں کو دونوں وقت لنگر ملتا ہے. جی, ابھی میاں میر صاحب کا تذکرہ تھا, یہ وہی میاں میر صاحب ہیں جنہوں نے گولڈن ٹیمپل کی بنیاد رکھی ہے. جی, تو یہ وسعت ظرف, وسعت قلب, یہ محبت کی پیدا کردہ ہے. میں اسے اس نقطۂ نگاہ سے دیکھتا ہوں کہ قرآن پاک نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعریف کی ہے, جی, وہ آپ کی نرم دلی کی تعریف کی ہے. جی, فرمایا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اللہ کا احسان ہے کہ اس نے آپ کو نرم دل بنایا. جی, تو اور اگر تم کہیں تند خو ہوتے تو تمہارے پاس جو لوگ ہیں یہ چھٹ جاتے. جی, بنیادی طور پہ حضرات صوفیہ کرام اس نقطے کو سمجھتے تھے. وہ قرآن و سنت کا بہت گہرا مطالعہ کرے. ان کے سامنے جو ذات آئیڈیل تھی وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی. شدید ترین دشمن بھی ہے, جس نے آپ کے چچا کو بھی قتل کر دیا ہے, اس کی بھی معافی ہے. ہر ایک جس نے دیش سے نکالا دیا اسے بھی معافی ہے. یہ اعلیٰ ظرفی جب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کے سانچے میں ڈھل کے ہندوستانی معاشرے میں آئی ہے تو یہ بالکل ایک نئی چیز تھی. جی, اسی لیے ان کی طرف لوگ جوق در جوق رجوع ہوتے تھے. جی,
اور وہ ایسا نہیں تھا کہ وہ صرف ہمارے معاشرے کی تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے وجود میں آئی تھی، وہ ان کے ذہنی، ان کے مذہبی، ان کے عقیدے کے تقاضے بھی تھے. وہ اندرلہ اپنے آپ کو اس کے لیے مسئول، اور وہ سمجھتے تھے کہ قیامت کے روز ہم سے سوال ہو سکتا ہے. آج ہمارے ہاں دقت یہ ہو گئی ہے کہ وہ جو سینس آف قوت برداشت ہے، قوت برداشت، یا اسے کہنا چاہیے کہ رسپانسبلٹی، سینس آف رسپانسبلٹی ہمارے ہاں کچھ کمزور پڑ گیا ہے. تو جواب دہی کا تصور اگر اسی طرح اسی درجے میں رہے تو ڈاکٹر صاحب پھر وہی کیفیت پیدا ہو سکتی ہے. مولانا آپ عالم دین ہونے کی حیثیت سے آج کی جنریشن کو اور موجودہ حالات میں قومی ہم آہنگی کے حوالے سے کیا میسج دینا چاہیں گے کہ ہمیں کس طرح صوفیہ کرام کی زندگی کو، ان کے طریقہ کار کو اپنی زندگی میں اتارنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو ہمیں یہ غلط فہمی دور کرنی چاہیے نئی نسل کی کہ تصوف کوئی غلط چیز ہے. جی، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور ان کے عمل سے ہی ماخوذ ہے. جی ڈاکٹر صاحب، جیسا کہ مولانا نے فرمایا، آپ کا چونکہ آبائی وطن مہاراشٹرا ہے اور مہاراشٹرا کی سرزمین دکن سے جڑی ہوئی ہے، تو دکن اور مہاراشٹرا کی سرزمین میں صوفیہ کرام کی تعلیمات کا آپ کیسا اثر دیکھتے ہیں اور آپ کیسا محسوس کرتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں وہ تعلیمات ہم نے بھلا دی ہیں؟ کیا دکن اور کیا شمالی ہند، اس خصوص میں پورا ہندوستان ایک سا ہے. جی، اگر کچھ فرق ہے تو 19-20 کا سا ہے. جی، دیکھیے، آج کا آدمی اصطلاحاً مادہ پرست ہو گیا ہے. جی، وہ دین سے، مذہب سے خاصا دور ہو گیا ہے، جی، اور بڑی حد تک بیزار بھی ہوا ہے. جی، نتیجہ یہ ہے کہ اس کے یہاں ایک قسم کا کردار کا اور اخلاق کا بحران پایا جاتا ہے. جی، صوفیہ کرام کی تعلیمات دراصل ان کی صحبت ہوا کرتی تھی جی، جس سے مستفید ہوا کرتے تھے عوام، جی، اور یہ صحبت ہی ہے جو آدمی کی زندگی بدلتی ہے. جی، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں. تو صوفیہ کی صحبت میں بیٹھنا، ہمارے یہاں مقامی طور پر بھی سنگت کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے جی، کہ بھئی کسی نیک آدمی کی سنگت میں بیٹھنا چاہیے. جی، تو صوفیہ کرام کی صحبت، جو صحبت یافتہ ہوتے ہیں، جی، ان کے دل کی کیفیت از خود بدل جاتی ہے. جی، اور جب تک دلوں کی کیفیتیں نہیں بدلیں گی، اس وقت تک باہر خارج کے معروض میں ہماری صورت واقعہ نہیں بدلے گی. جی، جی، اور سب سے بڑی بات یہی ہے کہ صوفیہ کی بارگاہ میں حاضری، ان کے درگاہوں پر حاضری، جب ہمارے دل کی کیفیت بدل سکتی ہے، جی، تو جب وہ حیات ہوں اور ان کی خدمت میں کوئی حاضر ہو، تو پھر وہ کتنا مستفید ہو سکتا ہے. بے شک. بہت اچھا جیسا ڈاکٹر جناح بڑے صاحب نے فرمایا اور ہمارے باقی مہمانوں نے بھی کہ صوفیہ کرام کی محبت، صوفیہ کرام کے دربار میں حاضری، صوفیہ کرام کی تعلیمات کو اپنانا ہمارے دل کی کیفیت کو بدل دیتا ہے، ہمارے دلوں کی کیفیت کو بدل دیتا ہے اور ہمیں ایک اچھا انسان بناتا ہے. ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں اور مولانا سے یہ میسج لیتے ہیں کہ آج آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے ہماری موجودہ نسلوں کو کہ جس وقت وہ صوفیہ کرام کے آستانوں پہ جائیں، ان کے عرس میں جائیں، ان کی کتابوں کو پڑھیں، تو انہیں اپنی زندگی میں صوفیہ کرام کے کارناموں کو کس طرح اتارنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے، ایسا ہے کہ علم جو ہے وہ انسان کی رہنمائی کرتا ہے، جی، لیکن حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ علم آنے کے بعد عمل کو آواز دیتا ہے. جی، اور اگر عمل آ جاتا ہے تو علم باقی رہتا ہے، اور اگر عمل نہیں آتا تو علم بھی رخصت ہو جاتا ہے. ایک تو ہم اپنی زندگی میں عمل کو لائیں، جی، اپنے کردار کو شفاف بنائیں، لوگوں سے محبت کریں، جی، اللہ کے سب بندوں سے محبت کریں. جیسا کہ حدیث میں فرمایا گیا ہے کہ ساری مخلوق اللہ کا خاندان ہے، اور جو اللہ کی محبت حاصل کرنا چاہتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ کے خاندان سے محبت کرے. وہ ہندو ہو، مسلمان ہو، سکھ ہوں، عیسائی ہوں، بلکہ مخلوق کا لفظ بول کے تمام جانور بھی مراد لیے گئے ہیں کہ ہم اللہ کی ساری مخلوق سے محبت کریں. اور یہ شعر ہم سارے عوام کے لیے پیش کرنا چاہتے ہیں کہ ان کا جو فرض ہے وہ اہل سیاست جانیں، اپنا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. بہت خوب.
डॉक्टर साहब, मैं आपसे लास्ट कमेंट लेना चाहूँगा क्योंकि प्रोग्राम का वक्त मुकम्मल हुआ चाहता है कि आज कम्युनल हारमनी के हवाले से यानी कौमी यकजहती के हवाले से और सूफिया किराम के किरदार के हवाले से आज के हमारे नाजरीन को आप क्या पैगाम देना चाहते हैं? डॉक्टर साहब, बात यह है कि हमारे यहाँ जज्बाती वाबस्तगी है चीज़ों से। जी। हम मानते हैं बहुत सी चीज़ों को। जी। अक़ीदों में भी हमारा रवैया यही है और अमल के सिलसिले में भी यही रवैया है कि बहुत सी चीज़ों को हम मानते हैं। जी। लेकिन जितना मानते हैं उससे बहुत कम जानते हैं। जी। मैं ये कहना चाहूँगा कि जो हमारे अकाबिरीन हैं, जी। उन अकाबिरीन को जिनका आप एहतराम करते हैं, जी। उनके बारे में पढ़ें, उनकी तालीमात को पढ़ें और अपनी ज़िंदगियों को उनके सांचे में ढालने की कोशिश करें। जी। जैसा कि अभी मौलाना हाशमी साहब ने फरमाया, डॉक्टर साहब ने फरमाया, असल में तालीम एक हमारा बहुत ऊंचे दर्जे का एक निशाना है। जी। लेकिन तरबियत के बगैर दुनिया की कोई भी तालीम अपना सही रंग रूप नहीं दे सकती, ना अपने वजूद को बाकी रख सकती है। हमारे यहाँ बदनसीबी से वो सिस्टम जो अब एडॉप्ट हो गया है नई तहजीब में, उसने सोहबत के मौक़े कम कर दिए हैं। जी। आला तालीम याफ्ता लोगों के पास भी अपने अकाबरीन के पास बैठने के मौक़े बहुत कम हो गए हैं। जी। और इसकी ज़रूरत उतनी है। जी। सद संगति और हरी कथा तुलसी दुर्लभ दोय। जी। कितना मशहूर तुलसी का दोहा है। जी। सद संगति और हरी कथा तुलसी दुर्लभ दोय, सुत दारा और लक्ष्मी पापी घर भी होए। ये दौलत, ये शान व शौकत, ये औलादें, ये तो हर जगह हो जाती हैं। लेकिन जो दुनिया की बड़ी दौलत है वो खुदा का जिक्र है और अच्छी सोहबतें हैं। तो अच्छी सोहबतों का इख्तियार करना, जैसे मौलाना आप तो स्कॉलर हैं फ़ारसी के, मौलाना रूमी के, तो आपने तो ख़ुद कहा है कि एक औलिया अल्लाह की एक साथ की सोहबत 1000 साल की ताअत बेरिया से अफजल है। तो वो जो कल्ब का साफ़ होना है, इखलास, ईमान और उसके बाद अल्लाह का खौफ रखते हुए अपनी ज़िंदगियों को खुदा के बंदों की मोहब्बत से के रंग में रंग के जब उनके दरमियान आप उनकी खिदमत करने के लिए पहुँचेंगे तो फिर वो कैफियत तब्दील हो जाएंगी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। तो कुल मिला के हम इस नतीजे पर पहुँचते हैं कि जो इंसान अल्लाह से मोहब्बत करता है या जिस मज़हब पर वो यकीन करता है उस मज़हब से मोहब्बत करता है, जिस मुल्क में वो रहता है उस मुल्क से मोहब्बत करता है, तो उस मोहब्बत की पहचान ये है कि वो अल्लाह के बंदों से मोहब्बत करता है, अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करता है और मोहब्बत ही का बुनियादी दारो मदार है। और यही पैगाम हमें सूफिया इकराम की ज़िंदगी से मिलता है, जिसे उर्दू के एक शायर ने कहा है कि 7 संदूकों में भरकर दफन कर दो नफ़रतें, आज इंसान को मोहब्बत की ज़रूरत है बहुत। आज हमने गुफ्तगू की सूफिया इकराम का किरदार कौमी हम आहंगी में और हिंदुस्तान की तहज़ीब के नशोनुमा में। हम शुक्रगुज़ार हैं अपने तमाम तीनों मेहमानों के, प्रोफेसर जिना बड़े साहब, डॉक्टर मानवी साहब और मौलाना हाशमी साहब, कि आप तशरीफ़ लाए और आपने हमारे इस आज के प्रोग्राम को कामयाब बनाया। इंशाअल्लाह आइंदा फिर किसी नए मौजू के साथ और मुख्तलिफ़ मेहमानों के साथ हाज़िर होंगे। तब तक के लिए हमारी पूरी टीम को इजाज़त दीजिए। आदाब।